نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعلني وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما آمين يا رب العالمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Inshallah, we are going to do our ayat number 32. No, not 32. We were in 20s. 20 فإلم this ayah. एक सेकंड मैं बुक ओपन कर लूँ. Ayah 21, 22 and then 23. We did 23. We were on 24. आयत नंबर 24 इंशाल्लाह आज करेंगे. और आई होप कि आप लोगों को ग्रामर अब कुछ ईजी लग रही होगी. और आप में से काफ़ियों ने पढ़ी भी हुई है पहले, तो इस वजह से आई विल ट्राई कि हम थोड़ा सा फास्ट अप चलें और जो वर्ड्स हैं उनको जल्दी में एक्सप्लेन करके आगे चलती जाऊँ. इंशाल्लाह वर्ड डॉक्यूमेंट के साथ मैं जो जिन वर्ड्स पे जहाँ पे ज़्यादा डिटेल की ज़रूरत होगी वो मैं आपको साथ साथ करवाती जाऊँगी. इन फिर आपको पता है हर्फ है. इन अगर, ये भी हर्फ है. इन फिर अगर, लम हरगिज नहीं. लम इज अनदर फॉर्म ऑफ सेइंग नो. ना कहने के लिए अराउंड 13 वर्ड्स, अराउंड 13, ठीक है. एग्जैक्ट उसको कभी मत लीजिएगा. अप्रॉक्सीमेटली 13 वर्ड्स यूज होते हैं, जिसमें से सिर्फ ला हमने पढ़ा था, माँ का मैंने आपको बताया था, और यहाँ पर क्या है, लम. सही. कभी मैं आपको इंशाल्लाह सपोर्टिंग वीडियो भेजूंगी जिससे आपको पता चल जाएगा इनके डिफरेंट यूजेस हैं क्या. लम तफ़अलु व लन तफ़अलु. लन दैट आल्सो मीन्स नो. इसका मतलब नो होता है. फ़इल्लम फिर अगर, लम नहीं, तफ़अलु तुम कर सकोगे, व लन और हरगिज नहीं. लन मीन्स नेवर, ठीक है. लम मीन्स नो, लन मीन्स नेवर, कभी नहीं, हरगिज नहीं. फ़इल्लम फिर अगर नहीं, तफ़अलु. तफ़अलु क्या है, तफ़अलु इज ता से आपको पता चल रहा है दिस इज फेल मज़ारे एंड आगे वाव और अलिफ देख के आपको क्या पता चल रहा है, जमा है, ज्यादा लोगों की बात हो रही है. फिर अगर नहीं, तुम सब कर सकोगे. ता से जब फेल शुरू होता है तो तुम का मतलब बीच में आता है. वलन और हरगिज नहीं, तफ़अलु तुम सब कर सकोगे. क्या नहीं कर सकोगे, ऊपर अल्लाह ताला ने चैलेंज दिया था ना कि अगर तुम सच्चे हो अपने क्लेम में कि ये कलाम कोई इंसान बना सकता है तो ले आओ, ऐसी कोई सूरत बना के ले आओ और अपने साथ अपने मददगार भी मिला लो सारे के सारे, अगर तुम इतने सच्चे हो. और फिर अगर तुम ऐसा ना कर सको, और आगे अगला जो सेंटेंस है ना, वलन तफालू, वो अल्लाह ताला उनकी कंडीशन पर ना कमेंट कर रहे हैं कि तुम कर भी नहीं सकोगे, हरगिज भी नहीं कर सकते तुम, ठीक है. फत्तकू तो डरो, अन्नार उस आग से. तो फ़इल्लम तफ़अलू से ना ये कंटिन्यू हो रहा है यहाँ से सेंटेंस. वलन तफ़अलू जो है सिर्फ इतना सा, ये बीच में इनके बेबसी के ऊपर, इनकी आजिज़ी पे, इनके ना करने पे, इनकी हेल्पलेसनेस के ऊपर कमेंट है, ठीक है. फ़इल्लम तफ़अलू फिर अगर तुम ना कर सको, फत्तकुन्नार तो डरो उस आग से, ये उनसे बात हो रही है. वलन तफलु और हरगिज तुम कर भी नहीं सकते, ये उनकी बात, उनसे जो बात हो रही है उसके ऊपर एक एडिशनल कमेंट है उनकी आजिज़ी बताने के लिए. फत्तकुन्नार तो डरो आग से. इत्तकू आपको पता है बचना और डरना भी इसका मीनिंग लिया जाता है, तो दोनों मतलब है. बचो आग से भी ठीक है, डरो आग से भी ठीक. फत्तकुन्नार तो डरो आग से. अल्लती वो जो, अल्लती क्या है, अल्लती इज मुअन्नस ऑफ अल्लज़ी. अल्लज़ी हमने बहुत दफ़ा पढ़ा ना, अल्लज़ी सिंगुलर होता है, वो एक शख्स जो, सही. और ये किस में आते हैं, इसम में, फॉर्म ऑफ नाउन होती है इसम मौसूल. इसम मौसूल में मैंने अभी तक आपको क्या बताया है, अल्लज़ी, अल्लज़ानी, अल्लज़ीना, ये मैंने आपको बताया है. और दिस इज़ अल्लज़ी सिंगुलर, अल्लज़ानी डुअल, तस्निया, अल्लज़ीना प्लूरल. और अल्लती जो है दिस इज, जब मुअन्नस के लिए यूज को होना होगा तो अल्लजी यूज नहीं होगा. अल्लजी के जो 3 वर्ड्स मैंने आपको बताए हैं, 3 सीगे, वो मुज़क्कर के लिए. अल्लती इज फॉर मुअन्नस. और मैंने इसम मौसूला में आपको माँ भी बता दिया था. माँ इज ऑल्सो मौसूला, मौसूला भी एग्जिस्ट करता है, वो जो.
अ, और माँ की 3 टाइप्स वो मैंने आपको बताई हुई हैं। माँ नाफ़िया है, नहीं कहने के लिए ही सही, नहीं के वर्ड्स में एक माँ भी आता है। और माँ सवालिया होता है, इस्तिफ़हामिया, क्वेश्चन करने के लिए, क्या कहने के लिए, ठीक ठीक है? और एक ये माँ मौसूला होता है, 3 टाइप्स ऑफ माँ होते हैं। इनको आप याद रखें। आगे जैसे-जैसे रिपीट होंगे आपको पक्का होता जाएगा, और माँ का मीनिंग जो है ना वो गेस करना इतना मुश्किल नहीं होता, कॉन्टेक्स्ट के साथ पता चल जाता है। फत्तकुन्नार तो डरो आग से, अल्लती वो जो, अन्नार अब हमें यहाँ पे पता चल रहा है कि मुअन्नस है। अन्नार इज़ मुअन्नस। वैसे मुअन्नस की बहुत सारी निशानियाँ होती हैं, साइन्स होते हैं। जैसे मैंने आपको बताया नाउन हैज़ सम साइन्स जिससे हम उन्हें आइडेंटिफ़ाई करते हैं। नाउन के क्या साइन्स होते हैं? अलिफ लाम होता है, अगर अलिफ लाम नहीं है तो तनवीन होती है, और अगर ये दोनों किसी-किसी वर्ड्स में मिसिंग है तो वो जो वर्ड्स हैं वो बाय मीनिंग नाउन होते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल इब्राहीम, उसपे ना अलिफ लाम आता है ना तनवीन आती है, तो बट वी नो कि वो एक नाम है तो वो नाउन ही है। तो ये 3 तरह की साइन्स होते हैं पहचानने के लिए। फिर मज़ारे की पहचान बता दी, माज़ी की बता दी। फिर माज़ी की बहुत ज़्यादा नहीं बताई, आगे जाते-जाते मैं इंशाल्लाह और बताऊँगी। मुअन्नस के क्या साइन्स होते हैं? यूजुअली मुअन्नस के एंड में ना गोल ता आती है, गोल ता। इसी आयत में आगे एक वर्ड गोल ता वाला आ रहा है, वो मैं आपको बताऊँगी। ता मरबूता जिसको कहते हैं, वो आती है। अदरवाइज़ जैसे खड़ी ज़बर, छोटी ए और खड़ी ज़बर भी आती है, जैसे लिखते हैं ना अक़सा, अक़सा, तो स्वाद छोटी ए लिख के ऊपर खड़ी ज़बर डालते हैं ना, तो ये खड़ी छोटी और खड़ी ज़बर जो होती है, ये भी मुअन्नस की निशानी होती है। कुछ जमा की अलग से निशानियाँ हैं, लेकिन फ़िलहाल सिंपल रख रहे हैं, सिंपल याद रखें। अब यहाँ अन्नार में ऐसा सच कोई निशानी नहीं है। ज़रूरी नहीं है हर दफ़ा कोई साइन हो, कभी-कभी नहीं भी होता। लेकिन अल्लती हमें क्या बता रहा है कि अन्नार इज़ मुअन्नस, तो अब हम याद रखेंगे कि अन्नार आग अरबी में मुअन्नस होती है, उर्दू में भी मुअन्नस ही होती है, ठीक है? अन्नार अल्लती तो डरो आग से वो जो वक़ूदुहा, वक़ूद ईंधन, हा उसका ईंधन, अन्नास लोग, वल हिजारतु और पत्थर होंगे। हिजर की जमा हिजारा, हिजारतु के एंड में देखें ता आ रही है, गोल ता आ रही है। दिस इज़ आल्सो मुअन्नस। अन्नास और लोग और हिजारा पत्थर। तो डरो किस आग से डरना है? अब यहाँ पर आग की एक कैरेक्टरिस्टिक भी बताई जा रही है। ये बताया किन लोगों के लिए जा रहा है? उन लोगों के लिए जो कि कुरान के बारे में क्या कह रहे हैं कि वो किसी इंसान ने गढ़ लिया है। अच्छा, लास्ट टाइम मैंने आपको वलीद बिन मुगीरा का जो किस्सा सुनाया था ना, मैंने शुरू में बताया था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तिलावत कर रहे थे वो कौन-सी सूरत थी? लास्ट पाराज़ में से थी कोई सूरत, लास्ट 10 में से, तो वो सूरह गाफ़िर थी, ठीक है? सूरह गाफ़िर थी, गॉइन से, जिसकी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिलावत कर रहे थे, शुरू की आयत की तिलावत की थी बल्कि उसके सामने उसको सुनाने के लिए, जिससे वो इतना इम्प्रेस हो गया था कि उसने बाहर निकल कर कुरान की तारीफ़ की और बोला कि ये किसी इंसान का जिन का कलाम नहीं है। उसके बाद जो वाक़या हुआ वो आपको पता है। चलिए, अब वापस आते हैं। तो जो अब ये क्लेम जो कर रहा है कि ये किसी इंसान का कलाम है, उनको अल्लाह ताला कह रहे हैं कि या तो मान जाओ या फिर इस आग से डरो जिसका इटसेल्फ ईंधन इंसान और पत्थर होंगे। मतलब कि एज़ अ फ्यूल, जलाने के लिए, आग को भड़काने के लिए कोई और चीज़ नहीं इस्तेमाल होगी। लकड़ियाँ या तेल वग़ैरह कुछ भी, कोई और चीज़ नहीं, बल्कि इंसान जब डाले जाएँगे तो इंसान की ही चर्बी जो पिघलेगी, वही एज़ एन ऑयल उसके अंदर एज़ अ पेट्रोल इस्तेमाल होगा और उसी से वो आग भड़काई जाएगी। और पत्थर डालकर क्या होता है, पत्थर डालकर मज़ीद आग ना गरम हो जाती है, दहकाई जाती है। उसकी इंटेंसिटी में भी ज़्यादती हो जाती है, उसकी क्वांटिटी में भी ज़्यादती हो जाती है। और ये जो पत्थर वग़ैरह होता है या और भी कोई एलिमेंट्स और ये नेचुरल चीज़ें जितनी भी होती हैं ना, इवन ये हमने ज्वेलरी पहनी होती है और हमें तो पता है हम चूल्हे पे जब काम करते हैं और कोई ब्रेसलेट अगर गलती से पहनी हुई है, वो थोड़ी-सी गरम हो जाए, हाथ ऊपर थोड़ी देर ज़्यादा, वो कितनी गरम लगती है। मेरे ख़्याल में हम सब ने ये एक्सपीरियंस किया हुआ होगा। इतनी ज़्यादा गरम फ़ील होती है, पत्थर को गरम करें ज़रा, कितना वो शदीद गरम फ़ील होता है और वो इतनी देर के लिए गरम दहकता हुआ रहता भी है, वो जल्दी ख़त्म भी नहीं हो जाता उसका जलना। और इंसान भी ये जो जल-जल के ईंधन बन जाएँगे, फिर अल्लाह ताला इनको दोबारा बना देंगे। इनकी स्किन्स दोबारा आ जाएँगी, सूरतुल इसरा में लिखा है ना, और दोबारा स्किन्स आ जाएँगी, दोबारा ये बन जाएँगे, फिर से इनकी सज़ा रिपीट होगी। फिर ख़त्म होंगे, फिर बनेंगे, फिर सज़ा रिपीट होगी। जन्नत और जहन्नुम में कोई मौत नहीं है, कोई ख़त्म होना नहीं है।
بس سزا ختم ہو تو ہو، وہ بھی اللہ کی مرضی ہے، اور یہ مشرکین کی تو ظاہر سی بات ہے سزا ختم ہوگی بھی نہیں۔ اور یہاں انسان اور ساتھ پتھروں سے کیا مراد ہے؟ پتھروں کے بارے میں یہ بھی کہا گیا کہ یہاں پر بیسیکلی پتھروں کے بت مراد ہیں جو کہ یہ لوگ بنایا کرتے تھے۔ ڈائریکٹ بات تو ان مشرکین سے ہو رہی ہے نا جو مکہ والے تھے اور یہ بت تراشتے تھے اور بتوں کی پوجا کرتے تھے، دیور آئیڈل ورشپرز۔ تو وہ جو آئیڈلز ہوں گے پتھر کے، وہ ان کے ساتھ پھینک دیے جائیں گے آگ میں، تو تاکہ ان کو احساس ہو کہ کتنے ہیلپ لیس کریچرز تھے جن کی یہ عبادت کرتے تھے، جو کبھی بھی ان کی مدد نہیں کر سکتے تھے، ٹھیک ہے؟ تو وہ پتھروں کے بت along with these people will be thrown in the fire and they themselves will become the fuel for the fire۔ اور اتنی اس کے اندر تکلیف ہوگی اور انٹینسٹی ہوگی۔ پیچھے ہم نے کیا پڑھا تھا؟ عذاب علیم اور عذاب عظیم، صرف اتنا پڑھا ہے ابھی ہم نے آگ کی ٹریٹس کے بارے میں، آپ سمجھیں جہنم کی آگ کے بارے میں۔ لیکن اب جو ہے ایکسپوجر ہمیں زیادہ دیا جا رہا ہے، جیسے ایچ ڈی کوالٹی کی پکچرز ہوتی ہے نا، ویسے ہمیں پکچر دکھائی جا رہی ہے۔ اب ہمیں باقاعدہ امیجن کرنے کا کہا جا رہا ہے کہ آپ یہ منظر کشی اپنے مائنڈ میں کیجئے، یہ جو سین ہے یہ ہمارے مائنڈ میں رن ہونا چاہیے۔ اس لیے قرآن مجید میں کیا ہے؟ اتنی زیادہ پکٹوریل ڈسکرپشنز ہیں، باقاعدہ ایسی ڈسکرپشنز ہیں جو کہ ایک امیج بناتی ہیں ہمارے مائنڈ میں، اور اس امیج بناتی ہیں ہمارے مائنڈ میں، اور پھر اس امیج، ہماری امیجینیشن اٹ سیلف اتنی اسٹرانگ ہونی چاہیے کہ ہم اس امیج کو ایسے دیکھ سکیں جیسے ہمیں کیا ہے؟ عین الیقین ہے، یقین ہے ہمیں۔ ہم نے سورۃ البقرہ کے سٹارٹ میں یقین کی ٹائپس پڑھی تھی نا، علم الیقین، عین الیقین، حق الیقین۔ ایسے دیکھیں جیسے حق الیقین ہے، جیسے ایکسپیرینس کر رہا ہو کوئی۔ اور ہمارے لیے میں نے بتا دیا، ہم اٹ از ایزی فار اس لیڈیز ٹو امیجن اٹ۔ ہم چولہے پہ اتنا زیادہ کام کرتے ہیں کہ ہمیں باقاعدہ کبھی نہ کبھی انگلی پہ لگ گیا، کہیں کہیں سے جل گیا، کہیں تیل کے چھینٹے پڑ گئے۔ تو یہ سارے سلسلے جو ہمارے ساتھ چلتے ہیں نا، چلنے چاہیے تاکہ ہمیں زیادہ احساس ہو آگ کا، ورنہ ہماری زبانیں بہت کھلی ہوئی ہوتی ہیں۔ ہمیں اپنی زبانوں پر کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے، اور یہ اتنے اتنے سے واقعات سے نا بار بار ہمیں جہنم یاد آنی چاہیے۔ اعدت تیار کی گئی ہے للکافرین، کافروں کے لیے۔ اعدت کیا ہے؟ دس از پاسٹ ٹینس اینڈ مجہول ہے، پیسو وائس ہے۔ یوزلی جب قیامت کی بات آتی ہے نا تو بہت سارے پاسٹ ٹینس اللہ تعالیٰ یوز کرتے ہیں۔ لاسٹ پارس میں ہے نا، اذا الشمس کورت، کورت کیا ہے؟ پاسٹ ٹینس ہے۔ ساری سورۃ تکویر ہو گئی، باقی سورۃ تکویر کے آگے پیچھے صورتیں ہیں۔ جب بھی سینری ایکسپلین کی جا رہی ہوتی ہے ریگارڈنگ قیامت تو پاسٹ ٹینس میں بات ہو رہی ہوتی ہے، سو دیٹ وی نو دیٹ اٹ از اے ڈن ڈیل۔ پاسٹ ٹینس میں یوزلی قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا سٹائل ہے، وہ باتیں بھی ہوتی ہیں، ایک تو وہ باتیں ہوتی ہیں نا جو ہوئی ہی ماضی میں، ایک وہ باتیں بھی ہوتی ہیں جو اتنی پکی ہیں، اتنی کنفرم ہے، ایسے جیسے ہو چکی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس وجہ سے یوزلی قیامت سے ریلیٹڈ اور جنت جہنم سے ریلیٹڈ بات اللہ تعالیٰ اتنی شورٹی سے کرتے ہیں کہ وہ پاسٹ ٹینس کے ساتھ بھی کی جا رہی ہوتی ہے۔ تیار کی گئی ہے کس کے لیے؟ کافروں کے لیے۔ کافر، the definition of کافر you know، کافر کون ہوتا ہے؟ وہ جو کہ دبا دیتا ہے، کس چیز کو دبا دیتا ہے؟ چھپا دیتا ہے، حق کو چھپا دیتا ہے، حق کو تسلیم نہیں کرتا۔ حق کا انکار کرنے والے لوگ، چاہے اس کا ریزن کوئی بھی ہو، چاہے وہ اپنی طرف سے بڑا سنسیرلی حق کو غلط سمجھ کے ہی جھٹلا رہے ہیں، یا وہ اپنی ایروگنس کی وجہ سے، تکبر کی وجہ سے حق کو جھٹلا رہے ہیں، یا کوئی اور وجہ بھی ہو سکتی ہے، بس انہوں نے حق کو تو جھٹلایا ہے نا، پہچانا یا نہیں پہچانا؟ پہچان لیتے ہیں، ویسے یہ کہنا ہی غلط ہے کہ کچھ لوگ پہچانتے ہی نہیں ہیں حق کو، یہ پاسبل نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہماری فطرت میں رکھا ہے، ایک پزل کا پیس ہے، ایک پزل کا بورڈ ہے، وہاں پر وہ ایک پرٹیکولر پزل کا پیس ہی فٹ ہوگا، اور جب ہم وہاں پر لے کر جائیں گے وہ ہوگا فٹ، یہ پاسبل نہیں ہے کہ وہ وہاں پہ فٹ نہ ہو۔ ہاں وہاں پر گند اتنا ہے، کچرا اتنا ہے، کرپٹ اتنا ہو چکا ہے وہ بورڈ کے، اب پزل کا پیس فٹ نہیں ہو رہا، تو یہ وہ جو کرپشن ہے، وہ جو گند ہے، وہ پھر ہمارا اپنا قصور ہے۔ اگر دل میں دل میں اتنا گند کسی کے بھرا ہوا ہو، اتنا کرپٹ ہو چکا ہے ہارٹ کہ they cannot recognize the truth، تو وہ ان کا اپنا قصور ہے پھر، ٹھیک ہے؟ تو یہ منکرین حق کے لیے یہ جہنم تیار کی گئی ہے، جس کا ایندھن بھی وہ خود ہوں گے۔
اور یہ ان کی حسرت میں اضافہ کرنے کے لیے یہ ڈیٹیلز بتائی جا رہی ہیں. اب یاد رکھیے گا کہ قرآن مجید میں جب بھی ایسی امیجری ایکسپلین ہوگی دین وی ہیو ٹو امیجن اٹ. آیت نمبر 25 دیکھیے، وا اینڈ بشر. بشر کیا ہے؟ بشر از اے فعل امر. دس از something I have not explained to you earlier. ہم نے فعل امر ابھی تک نہیں پڑھا. پہلے ہم نے کون سے فعل پڑھے تھے؟ with respect to time، وقت کے اعتبار سے دو ہی فعل ہوتے ہیں، مضارع اینڈ ماضی. اردو میں اور انگلش میں کتنے ہوتے ہیں؟ 3 ہوتے ہیں، present past future. past is ماضی and present and future both are covered in مضارع. اتنا ہم نے پڑھا تھا. فعل امر کیا ہوتا ہے؟ فعل امر is a verb. امر کیسے لکھتے ہیں؟ الف میم رے سے. وہ فعل جس میں کہ کوئی حکم دیا جا رہا ہے. A verb that is used to command something. کمانڈمنٹ کے لیے جو ورب یوز ہوتا ہے دیٹ از کالڈ فعل امر. اور یہ جو فعل امر ہے اس کو باقاعدہ فعل ماضی کی شیپ چینج کر کے نا ہم فعل امر بناتے ہیں. یہ میں انشاءاللہ آپ کو میں نوٹ کر لوں گی اپنے پاس، کل کی کلاس میں آپ کو بتاؤں گی. فی الحال آپ صرف اس کو دیکھیے، اس کی نشانیاں اور اس کو بناتے کیسے ہیں تھوڑا سا میں کل بتاؤں گی. تو اس کے سائنس سے نا آپ اس کو ویری ایزیلی یو کین ریکگنائز اٹ. یوزلی یہ اسمال ورڈز ہوتے ہیں لیکن پھر بھی سنس فعل ماضی بھی اسمال ہوتا ہے تو آپ کو تھوڑا اس سے زیادہ ڈفرینس پتا ہونا چاہیے. میں آیا تھی نیکسٹ آیت ہے، ٹھیک ہے، یہ پیج نمبر 9 پہ اوپر. وبشر اینڈ گیو دیم گلیڈ ٹائڈنگس، اور انہیں اور خوشخبری دے دیجئے. جو فعل امر ہوتا ہے نا اس میں حاضر کا صیغہ شامل ہوتا ہے. صحیح، جو فعل امر میں نا ہمیشہ اس شخص سے بات کی جاتی ہے جو آپ کے سامنے ہے. حکم ہمیشہ اس کو دیا جاتا ہے جو سامنے ہے. اس لیے اس میں جو حاضر کے سیغے ہوتے ہیں نا، پریزنٹ میں کے جو سیغے ہوتے ہیں، آپ مطلب آپ خوشخبری دے دیجئے، ٹھیک ہے. تو آپ سامنے ہیں اس لیے آپ کو کہا جا رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ کس سے بات کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا فرما رہے ہیں کہ خوشخبری دے دیجئے. کن کو خوشخبری دینی ہے؟ الذین، وہ لوگ جو کہ، اب جو پلورل ہے نا زیادہ لوگوں کو خوشخبری دینی ہے تو وہی ہے الذین اوور ہیئر. ڈوئل کے سیغے آپ دیکھیں گے بہت کم آئیں گے قرآن مجید میں جہاں دو دو کی سٹوری آئے گی. فار ایگزامپل آگے اسی صورت میں 30s میں سٹارٹ ہو جائے گی کس کی سٹوری؟ حضرت آدم علیہ السلام اینڈ حوا کی. they were 2 people. تو ان کی جب سٹوری آئے گی ہم بہت سارے ڈوئل کے تثنیہ کے سیغے دیکھیں گے، ٹھیک ہے. فی الحال ہم جمع اور واحد کے زیادہ دیکھ رہے ہیں. وبشر الذین، اور خوشخبری دے دیجئے ان لوگوں کو جو کہ آمنو، ایمان لائے. آمنو از فعل ماضی اینڈ جمع. واو الف کیا بتا رہا ہے؟ جمع ہے. اس کا سنگولر کیا ہوتا ہے؟ آمنا، میم زبر نون زبر، الف پہ کھڑی زبر. آمنا سنگولر ہے اور واحد ہے. تسنیہ کیا ہے؟ آمنا الف کے ساتھ، نون الف نا، آمنا. اوکے، یہ فعل ماضی کا بتا رہی ہوں. اور جمع کیا ہے؟ آمنو. واو، اور واو کے آگے جو الف آتا ہے وہ ویسے ہی ہوتا ہے، اس کو پڑھنا نہیں ہوتا بیسیکلی، واو الف. اور خوشخبری دے دیجئے ان لوگوں کو جو ایمان لائے. وَعَمِلُوا، اور انہوں نے عمل کیا. عملو سیم ایز آمنو فعل ماضی جمع. اس کا سنگولر کیا ہوگا؟ عملا، عملا، عملو. اوکے. وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اور انہوں نے عمل کیے الصالحات نیک. صالحات از جمع. یہ ہے کیا؟ الف لام ساتھ لگا ہوا ہے تو we know that this is a noun. نیک، اچھے، ایڈجیکٹو ہے نا، صفت ہے. تو عمل کی جو صفت ہے، صفت ہمیشہ عربی میں اسم ہوتی ہے، اسم صفت ہوتا ہے. ایڈجیکٹو عربی میں ناؤن کی ایک ٹائپ ہے، ٹھیک ہے. تو الف لام سے ہمیں پتہ چل رہا ہے ویسے بھی یہ ناؤن ہے. اور اس کا سنگولر کیا ہوتا ہے؟ الصالحہ. ہا کے آگے گول تا، تا مربوطہ جو میں نے آپ کو بتایا تھا. یہ ہجارہ کے آگے جو گولتا ہے نا، یہ والی اس کو تا مربوطہ کہتے ہیں. میم را با واو تو ہا مربوطہ. یہ تو ویسے لکھتے ہیں صالحہ آگے گولتا کے ساتھ، دیٹ از مؤنث. اور جب اس مؤنث کو جب جمع بناتے ہیں نا وی ایڈ الف اینڈ تا، جیسے یہ مؤنث بنایا گیا صالحات. صالحات میں دیکھیں ہاں پہ کھڑی زبر اور پھر تا ہے. کھڑی زبر از اکول ٹو الف، رائٹ. یہ اپنے نوٹس میں لکھ لیں، کھڑی زبر از اکول ٹو الف. اور الف اور تا لگا کے کیا کیا جاتا ہے؟ مؤنث کو جمع بنایا جاتا ہے.
تو الف اور تا ہمیں آتی کیا بتا رہا ہے کہ دس از مؤنث. جس ورڈ کا پتہ نہیں چل رہا ہوتا نا کہ یہ مؤنث ہے کہ مذکر ہے، اس میں جاتے ہیں، اس کی سنگولر میں جاتے ہیں، رائٹ. فار ایگزامپل ملائکہ، ملائکہ فرشتے، پلورل ہے، جمع ہے یہ، لیکن اینڈ میں گولتا آ رہی ہے. اب آپ کہیں گے جی گولتا والے سارے مؤنث ہوتے ہیں، تو لیکن یہ مؤنث نہیں ہے، اس کے ہمیں سنگولر میں جانا پڑے گا. چیک کرنے کے لیے ہمیشہ سنگولر میں جاتے ہیں. تو ملائکہ کا سنگولر کیا، واحد کیا ہے، ملک، رائٹ، ملک. تو یہ جو ملک ہے، ملک بلکہ ملک ہے، اس میں کوئی گولتا نہیں ہے. فرشتہ، ویسے بھی ہمیں پتہ ہے فرشتوں کے لیے مذکر کا صیغہ یوز ہوتا ہے، ان کا کوئی جینڈر نہیں ہوتا. But what we use for them is masculine pronouns. Okay. وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اور انہوں نے نیک عمل کیے. اور خوشخبری دے دیجیے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے. اَنَّ، بے شک، لہم، ان کے لیے، انا بے شک، انا از آلسو بے شک، انا آپ لوگ زیادہ پڑھتے ہیں، انا اعطیناک الکوثر، انا انزلناہ، ٹھیک ہے. انا اسمال انا کی بات ہو رہی ہے، انا میں پھر کبھی جائیں گے. تو اسمال انا از آلسو بے شک اینڈ اسمال انا از آلسو بے شک. What is the difference? The difference lies in their usage. ان کے استعمال میں فرق ہے. انا comes in the beginning of the sentence. جب start کرنا ہوتا ہے نا جملہ، تب بے شک کہنا ہے تو انا کے ساتھ کہتے ہیں. جب بیچ میں بے شک کہنا ہے نا عربی میں تو انا کے ساتھ کہتے ہیں. یہ یوزیج میں ڈفرنس ہے. تو یہ اس طرح کے رولز میں چھوٹے چھوٹے رولز آپ کو بیچ بیچ میں بتاتی ہوں. میں نہیں چاہتی کہ ہم گرامر کو الگ سے سمجھیں، وہ آپ کے لیے بہت زیادہ ڈرائی ہو جائے گا، بہت زیادہ. تو یہ جو میں رولز بناتی ہوں نا، یہ اپنی تفسیر کے ساتھ ایک لیفٹ سائڈ پہ کالم بنا لیا کریں، اس میں چھوٹا چھوٹا کر کے لکھ لیا کریں، ٹھیک ہے. تو آہستہ آہستہ یہ اتنا ریپیٹ کریں گے نا، آپ کو یہ سیکنڈ نیچر بن جائے گا ود آپ کی تفسیر، اور آپ کو یہ پکی چیزیں یاد ہو جائیں گی. انا بے شک، لہم ان کے لیے، لامز لی ہوتا ہے موسٹلی کے لیے، جیسے للہ اللہ کے لیے، الحمد للہ میں ہم پڑھتے ہیں، اس سے یاد رکھا کریں. لیکن یہ لیہم کے بجائے لہم ہوتا ہے، لہو، لہم، ان کے لیے. ہو کے ساتھ بیسکلی پیش کے ساتھ نا پیچھے لام پہ زبر زیادہ ایزیلی پڑھا جاتا ہے. تو بہت سارے ایسے ورڈز زیر زبر اس لیے بھی چینج ہو جاتی ہے ان کی، جسٹ فار دا کنوینئنس آف سیئنگ دیز ورڈز، اس لیے بھی چینج ہو جاتی ہے آسانی کے لیے صرف. جیسے لکم، لہم، لکم ہم نے پیچھے پڑھا. تو یہ والے جو لا ہیں، دیز آر ناٹ وہ والا لا جو البتہ والا لا ہوتا ہے، لام زبر چھوٹا لا، لام زبر لا، البتہ یا بے شک والا جو لا ہوتا ہے. یہ کیا ہے، لہم ان کے لیے. ان لہم بے شک ان کے لیے کیا ہے، جنات، جنتیں. اب جنات پہ دیکھیں دو زیر ہے، اس سے ہمیں پتہ چل گیا دس از ناؤن، اسم. جنات پلورل ہے، جمع ہے جنات. جنات میں بھی دیکھیں الف اور کھڑی زبر اور تا آ رہا ہے نا، کھڑی زبر اور تا جمع کس کی ہوتی ہے، مؤنث کی جمع کی نشانی. آتی، آتن کچھ بھی ہو سکتا ہے، جناتن جنت کی جمع. تجری بہتی ہے، تجری بہتی ہیں یا بہتی ہوں گی، مضارع کا دونوں میں میننگ کر سکتے ہیں. تا سے شروع ہو رہا ہے مضارع، تجری بہنا، بہنے کے لیے یہ ورڈ یوز ہوتا ہے. من تحتی، تحتی مینز نیچے، تحت یہ اردو میں بھی ہم جو ورڈ یوز کرتے ہیں. ہا اس کے نیچے. ہا کیا ہے، ہا از اے پروناؤن، وہ ضمیر متصل جو کہ مؤنث کے لیے یوز ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اگر یہاں پہ کوئی مذکر ورڈ ہوتا تو کیا ہوتا، تحتی ہو ہوتا. تو تحتی ہا بہتی ہیں ان کے نیچے سے، الانہار نہریں. انہار نہر کی جمع، نہر جو ندیاں ہوتی ہیں، نہریں ہوتی ہیں، ان کے لیے عربی میں ہم سے ملتا جلتا ورڈ ہی یوز ہوتا ہے. تو الانہار، بلکہ اردو میں عربی سے ملتا جلتا ورڈ یوز ہوتا ہے. یہ کہنا چاہیے اردو از بیسکلی اے کمبینیشن آف آل دیز لینگویجز. یہ جو اگلی ڈیٹیل ہے نا اس آیت کے اندر، جنت کی جو اب ڈسکرپشن ہے، پیچھے جہنم کی ڈسکرپشن تو ہم نے پڑھ لی تھی، لیکن یہ جو جنت کی ڈسکرپشن ہے تھوڑی سی ڈیٹیلڈ ہے. ابھی ہم نے سٹارٹ کر بھی لی تو وی وڈ ناٹ بی ایبل ٹو فنش اٹ، ٹائم ہو گیا. ہم پچھلا ہی کمپلیٹ کرتے ہیں، پچھلے کی تفسیر، اتنی سی آیت کی ہی تفسیر کمپلیٹ کر کے آگے کلما سے کل کنٹینیو کریں گے. تو یہاں پر کیا ہے، جو ان کمپیریزن ٹو پیچھے کافروں کے،
काफ़िरों की अब बात हुई है तो अल्लाह ताला जन्नतियों की भी बात कर रहे हैं, ईमान वालों की भी बात हो रही है। मोस्ट ऑफ द टाइम्स इन कुरान मजीद, नॉट ऑलवेज़, हमेशा ऐसा नहीं होता कि जब जहन्नमियों की बात होगी तो साथ जन्नतियों की बात होगी, हमेशा नहीं होता। या जन्नतियों की बात हो रही है तो साथ जहन्नम की होगी, हमेशा नहीं है। लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम्स ऐसा होता है कि जब जहन्नम की बात हो गई है, तो अल्लाह ताला मोटिवेट करने के लिए या एक अच्छी पिक्चर दिखाने के लिए, इंसेंटिव देने के लिए, रिवॉर्ड का बताने के लिए, एनकरेजमेंट के लिए जन्नत का फ़ौरन बताते हैं। या कभी-कभी जब जन्नतियों की बात हो रही होती है तो कुछ डराने के लिए, वार्निंग देने के लिए साथ ही जहन्नम का भी बता दिया जाता है। ताकि दोनों ऑप्शंस हमें पता हो, क्लियर हो और हमें ये पता हो कि व्हिच पाथवे वी हैव टू यूज़, कहाँ जाना है, हमारी मंज़िल कौन-सी है। हम अपनी डेस्टिनेशन को क्लियरली इमेजिन कर सकें और फिर उस पे क्लियरली चूज़ कर सकें कि मेरा रास्ता कौन-सा होना चाहिए, जो मुझे इस तरफ लेके जाएगा या मुझे उस तरफ लेकर जाएगा। ठीक है? जैसे अगर बड़ा दिल कह रहा है झूठ बोलना है, तो ये दोनों मंज़िलें मुझे डेस्टिनेशंस मेरी मुझे नज़र आनी चाहिए। क़यामत के दिन आपको वो हदीस पता है ना, क़यामत के दिन अल्लाह ताला हर जन्नती को जहन्नुम दिखाएँगे और उसको बताएँगे कि ये तुम्हारा ठिकाना होना था अगर तुम नेक काम ना करते। क्यों दिखाएँगे? एक दफ़ा सिर्फ़ दिखाया जाएगा, जन्नतियों को ज़्यादा पेन नहीं दी जाएगी, तकलीफ़ कोई नहीं दी जाएगी उस वक़्त। लेकिन एक दफ़ा सिर्फ़ इसलिए दिखाया जाएगा ताकि उनके अंदर जो शुक्रगुज़ारी है ना वो बढ़ जाए। ठीक है? उनके अंदर जो जन्नत की नेमत का एहसास है ना और अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह की शुक्रगुज़ारी ये बढ़ जाए एकदम से कि ओ शुक्र है अल्लाह का, मैं उस जहन्नुम में नहीं बल्कि वो जन्नत है मेरी। और जो जहन्नुमी है ना उनको भी एक दफ़ा हर एक को जन्नत में उनका स्पॉट दिखाया जाएगा कि भई अगर तुम अच्छे काम करते ना तो ये था तुम्हारा स्पॉट जन्नत में। लेकिन अब तुम कहाँ जा रहे हो? जहन्नुम में तुम जा रहे हो। उनको क्यों उनके साथ ऐसा क्यों किया जाएगा? ताकि उनकी हसरत बढ़ जाए। उन्हें और तकलीफ हो क्योंकि जहन्नमियों के लिए वहाँ से फिर तकलीफ ही तकलीफ है, उनके अपने अमाल की वजह से। तो ये जो हदीसें हैं ना ये और ये जो डिस्क्रिप्शन है जन्नत जहन्नम की, इसको हमने ऐसे पढ़ना है, ऐसे याद रखना है जैसे ये असल में हो रहा है, हमारे सामने हो रहा है, जैसे हमने एक्सपीरियंस कर लिया है, हक़्क़ुल यकीन की तरह। ताकि हम फिर अपना रास्ता सही से चूज़ कर लें, गुनाह करते हुए असल में डरें, ठीक है? तो ये जन्नतों की यहाँ पर अब एक कैरेक्टरिस्टिक जन्नतों का एक वो खूबी जो कि कॉमनली कुरान मजीद में फ्रीक्वेंटली कहना चाहिए, फ्रीक्वेंटली रिपीट होती है, दैट इज़ वो जन्नत है जिनके दामन में नहरें बहती हैं। तो जन्नत के वर्ड को थोड़ा-सा ओपन करेंगे, मतलब क्या है और नहरें कैसे बहती हैं, ये भी कल इंशाअल्लाह ओपन करेंगे, टाइम अभी हो गया है। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।